السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں سانپ سے متعلق چند خوابوں کی تعبیریں عرض کر رہا ہوں۔ اس سے پہلے ایک بات ضروری ہے آپ کو بتانا کہ اگر آپ مجھ سے اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو یہ جو ویڈیو میں تھم نیل آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ویڈیو کی میری دوسری ویڈیو کی تھم نیل ہے۔ اس کو آپ میرے چینل IIM TV پر سرچ کریں، پھر اس ویڈیو کو دیکھ لیں، اور اس ویڈیو میں جو پروسیس میں نے تعبیر معلوم کرنے کا آپ کو بتایا ہے اسی پروسیس سے آپ تعبیر معلوم کریں، انشاءاللہ ضرور تعبیر بیان کی جائے گی۔ پہلا خواب ہے سانپ کو پکڑنا خواب میں کیسا ہے۔ یاد رکھیں خواب میں سانپ پکڑنے کا مطلب ہوتا ہے کہ خواب دیکھنے والا دشمن پر حملہ کرے گا، اپنے دشمن پر وار کرے گا، اور اگر خواب دیکھنے والے کا کوئی مقدمہ اور کیس چل رہا ہے تو اس خواب دیکھنے والے کو اس مقدمے میں اور کیس میں کامیابی ملے گی، یہ اپنے حریف اور دشمن سے وہ مقدمہ جیت جائے گا، عدالت سے اس کو جتایا جائے گا، عدالت سے اس کے حق میں فیصلہ آئے گا۔ دوسرا خواب ہے سانپ کا گوشت کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں سانپ کا گوشت کھایا ہے تو اس کا تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا دشمن کا مال پائے گا، اور دوسری تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا فضول خرچی کیا کرے گا، اس کے مزاج میں فضول خرچی اور اسراف ہوگا۔ یاد رکھیں فضول خرچی اور اسراف اچھی بات نہیں ہے، نہیں کرنا چاہیے۔ بہرحال تعبیر اس خواب کی یہ ہے۔ تیسرا خواب ہے سانپ کا حملہ کرنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ خواب میں سانپ نے اس کے اوپر حملہ کر دیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے پر دشمن حملہ کرے گا اور دشمن اس کے اوپر وار کرے گا، جس سے وہ نقصان بھی اٹھائے گا، اس کو اذیت اور تکلیف بھی پہنچے گی۔ چوتھا خواب ہے سانپ اپنی گود میں دیکھنا۔ کسی شخص نے اپنی گود میں سانپ دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا اپنی اولاد سے نقصان اٹھائے گا یا اسی طریقے پر ناجائز طریقے پر مال کمائے گا۔ یہ خواب میں اپنی گود میں سانپ دیکھنے کی تعبیر ہوتی ہے۔ پانچواں خواب ہے سانپ کو ہلاک کرنا۔ کسی نے دیکھا خواب میں کہ اس نے سانپ کو مار دیا، سانپ کو ہلاک کر دیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو دشمن پر کامیابی ملے گی، یہ اپنے دشمن پر فتح پائے گا، اور اگر اس کا کوئی مقدمہ اور کیس چل رہا ہوگا تو یہ اپنے اس مقدمے اور کیس میں عدالت سے فیصلہ پائے گا اپنے حق میں، یعنی عدالت سے اس کو وہ کیس جتایا جائے گا۔ یہ اس خواب کی تعبیر ہوتی ہے۔ چھٹا خواب ہے گھر میں سانپ دیکھنا۔ کسی شخص نے اپنے گھر میں سانپ دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا خوب پیسہ کمائے گا مگر اس کو اپنی بیوی اور اپنی ساس کی جانب سے تکلیف پہنچے گی، اپنی بیوی کی جانب سے اور اپنی ساس کی جانب سے تکلیف اور پریشانیوں کا اس کو سامنا ہوگا۔ ساتواں خواب ہے سانپ کو خود سے پیار کرتے دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ سانپ جو ایک زہریلا جانور ہے وہ اس سے پیار کر رہا ہے اور اس سے محبت کر رہا ہے، اس کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو مالی فائدہ ہوگا، اور اگر کالے رنگ کا سانپ دیکھے کہ اس سے کھلواڑ کر رہا ہے، اس سے پیار کر رہا ہے کالے رنگ کا سانپ، تو پھر اور زیادہ خواب اچھا ہے اور زیادہ مالی فائدہ ہونے کی جانب اشارہ ہے۔ تو دوستو یہ ہم نے سانپ سے متعلق چند خوابوں کی تعبیر آپ کی خدمت میں عرض کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔